बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप दुनिया की उन टॉप 10 मुल्कों की लिस्ट बनाएं जो पर आवर तनख्वाह दुनिया में सबसे ज़्यादा देते हैं, तो आप ये चीज़ नोट किए बगैर नहीं रहेंगे कि उन 10 में से कम 7 ममालिक ऐसे हैं जो बराज़म यूरोप में वाक़ हैं। कम से कम उजरत का जो तस्वर है वो दुनिया के दूसरे कोने से जाके शुरू हुआ, वो यूरोप में शुरू नहीं हुआ था। ये न्यूजीलैंड वो मुल्क था जिसने कम से कम उजरत का एक दफ़ा कानून बनाया, और ये कानून उसने सन 1894 में बनाया। ये कोशिश उनकी थी जो गैर हुनरमंद लोग थे उनकी एक तनख्वाह एक मिनिमम स्टैंडर्ड पर रखने के लिए उन्होंने ये कोशिश की। अब ये एक ऐसा कानून है जिसको बहुत से मुल्कों ने लागू किया, लेकिन यूरोप के कुछ ऐसे ममालिक हैं जिन्होंने इस कानून को लागू अभी तक नहीं किया। इन ममालिक में अगर आप देखें तो डेनमार्क, स्वीडन, फिनलैंड, इटली, कब्रस और ऑस्ट्रिया, ये यूरोप के ऐसे ममालिक हैं जिन्होंने इस कानून को लागू नहीं किया हुआ। लेकिन दूसरे ममालिक, मेजॉरिटी यूरोप के ममालिक ऐसी है जिन्होंने इस कानून को अपने ऊपर लागू किया, और वो लोग आपको कम से कम सैलरी का या तनख्वाह की गारंटी वहाँ इन ममालिक में आपको मिल सकती है। ये वीडियो देखना इस लिहाज से फ़ायदेमंद है कि जब आप सोचते हैं कि आपने किस मुल्क में जाना है, तो आपको कम से कम ये आइडिया हो जाना चाहिए कि जिस मुल्क में आप जा रहे हैं या जिन ममालिक का आप सोच रहे हैं उन ममालिक में कितनी तनख्वाहें हैं। मैं ये जो वीडियो बना रहा हूँ इसमें मैं बेनिफिट्स की बात नहीं कर रहा, इसमें मैं टैक्स की बात नहीं कर रहा, इसमें मैं सिर्फ तनख्वाहों की बात कर रहा हूँ जो पर आवर तनख्वाह है। इस पर आवर तनख्वाह की बात करते हैं, इसमें टैक्स के बाद नहीं है, ये टैक्स से पहले है। इस तनख्वाह में से आपने टैक्स बाद में कटवाना होगा। जब हम कम से कम तनख्वाह की बात करते हैं तो इसमें हम सालाना छुट्टियों की भी बात नहीं कर रहे, इसमें हम सिक लीव या बीमारी की भी बात नहीं कर रहे, इसके अलावा बीमा या उसके बाद जो आपको हॉलीडेज पैकेजेस देते हैं, इसमें किसी किस्म की कोई चीज़ हम शामिल नहीं कर रहे। सिर्फ और सिर्फ जो काउंटिंग आज की है वो सिर्फ जो आपको सैलरी मिलती है वो भी टैक्स से पहले, इसके बाद आपने, जैसे मैंने पहले कहा, कि आपने टैक्स इसमें कटवाना होगा। अगर आप 10 टॉप 10 ममालिक की बात करें जो 10वें नंबर पर मुल्क आता है तो वो यूके आता है। यूके पाकिस्तानी और इंडियन की नज़र में वो मुल्क है जहाँ पर तनख्वाहें बहुत ज़्यादा होती हैं, लेकिन हकीकतन अगर आप देखें तो यूरोप में या दुनिया की बात कर रहे हैं, दुनिया में यूके 10वें नंबर पर है जिसकी तनख्वाहें सबसे अच्छी हैं। अब यूके ने अपने अंदर एक सिस्टम डिफरेंट बनाया हुआ है कि वो एज के लिहाज से और एक्सपीरियंस के लिहाज से तनख्वाहें देते हैं। अगर मैं आपको एक दो मिसालें देता हूँ तो फिर उसके बाद मैं बाकी ममालिक की तरफ जल्दी जाता हूँ। अगर आप 18 साल से कम उम्र है यूके में तो आपको कम से कम 4.05 पाउंड फी घंटा तनख्वाह है, जो तकरीबन 5.05 डॉलर के बराबर बनती है। अगर आप 18 से 20 साल की उम्र के हैं तो कम से कम जो है वो 5.60 पाउंड है। अगर 21 से 24 साल के हैं तो आपकी तनख्वाह कम से कम 7.05 पाउंड है। अगर जिसकी उम्र 25 साल से ज़्यादा है तो उससे कम तनख्वाह 7.5 पाउंड फी घंटा मिलती है। अब ये उम्रों का हिसाब इसलिए लगाया जाता है बरतानिया में क्योंकि जो आपकी उम्र बढ़ती है आप में रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ती है और आप काम ठीक तरीके से अंजाम देते हैं। 18 साल की उम्र में अभी आप नौजवान होते हैं, आपको वो एक्सपीरियंस नहीं होता, लेकिन 25 साल की उम्र जब आप पहुँचते हैं, आप 24-25 में, तो आपके पास एक्सपीरियंस होता है और आप काम जिम्मेदारी से अंजाम देते हैं। इसलिए उन्होंने एज के लिहाज से आपकी तनख्वाहों को बढ़ाया है। तो इसके बाद अगर आप देखें 9वें नंबर पर जो मुल्क आता है वो कनाडा है। अगर आप कनाडा देखें तो वन ऑफ द बेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड है। दौलत मुश्तरका का रुकन था, इसमें 2 ज़ुबानें बोली जाती हैं, फ्रेंच भी है और इंग्लिश भी है। जो सबसे बेस्ट चीज़ कनाडा की है वहाँ का जो एजुकेशन सिस्टम है, जो इसका पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, सियासी इस्तेकाम है उस मुल्क में, और ये सियासी इस्तेकाम दुनिया के बहुत ज़्यादा लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जा करता है। कनाडा जो है मल्टी कल्चरल सोसाइटी है जिसमें पूरी दुनिया से लोग वहाँ पे जाते हैं, और कनाडा वाले इस बात पे फ़ख्र महसूस करते हैं कि वो मल्टी कल्चरल मुल्क है। रकबे के लिहाज से दुनिया के दूसरा बड़ा मुल्क भी है। अब जो कनाडा के अंदर तनख्वाहें हैं वो कम से कम 10.85 कैनेडियन डॉलर है, जो 14 कैनेडियन डॉलर तक भी हो सकती है मुख्तलिफ पेशों के अंदर। इसका यह मतलब नहीं तनख्वाहें इससे ज़्यादा नहीं है, तनख्वाहें इससे बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो कम से कम आप तनख्वाह लेंगे वो 10.85 कैनेडियन डॉलर है।
اب اس میں ایک اور چیز ہے کینیڈا کے اندر کہ کینیڈا کا جو ہر صوبہ ہے وہ اپنے لحاظ سے تنخواہیں مقرر کرتا ہے، اس لیے آپ جس صوبے میں جائیں گے اس کی تنخواہ دوسرے صوبوں کے سے تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہوگی، لیکن کم سے کم 10.85 سے $14 تک آپ کو سیلری کینیڈا کے اندر مل جائے گی۔ جب 8ویں نمبر کی بات کرتے ہیں تو 8ویں نمبر پر جرمنی کا ملک ہے۔ جرمنی یورپی یونین کا سب سے بیسٹ اور ٹاپ کا ملک ہے۔ اس کی ٹیکنالوجی، اس کی صنعتی ترقی، اس میں جاب کے مواقع، ہر چیز کے لحاظ سے یہ یورپ میں نمبر 1 ہے۔ جرمنی نے ابھی پچھلے دنوں میں تنخواہوں کا ایک نیا پیکیج کا اناؤنس کیا تھا، جس کے مطابق وہ تنخواہیں پہلے انہوں نے اس سے پہلے تنخواہیں جو بڑھائی تھیں وہ 2017 بڑھائی تھی، اب اس سال تنخواہیں بڑھائی ہیں اس وقت 9.45، پھر جون میں جا کے 10.45، پھر جا کے وہ اب 1 اکتوبر کو وہ تنخواہیں €12 کر دیں گے۔ جب وہ €12 کے حساب سے تنخواہ کریں گے تو وہ یورپ کے اندر دوسرے نمبر کا ملک ہوگا جس میں سب سے زیادہ تنخواہیں دی جائیں گی، لیکن اس وقت جو جرمنی کا نمبر ہے وہ 8واں ہے، اور لیکن اکتوبر میں یہ یورپ میں دوسرے نمبر پر ہوگا، اور دنیا میں غالباً تیسرے چوتھے نمبر پر یہ چلا جائے گا، جس میں تنخواہیں کافی زیادہ ہو جائیں گی۔ رہنے کے لحاظ سے جرمنی بہت بیسٹ ملک ہے۔ 7ویں نمبر پر اگر ہم کسی ملک کی بات کرتے ہیں تو وہ نیوزی لینڈ ہے، جہاں پہ سب سے پہلے تنخواہوں کا قانون، کم سے کم تنخواہوں کا قانون منظور ہوا تھا۔ اس کی جو سب سے بڑی پروڈکشنز ہیں وہ گوشت، اون اور دودھ کی ڈیری پروڈکٹس، یعنی اس کی بہت زیادہ ہیں، اس کی ایکسپورٹس بھی بہت زیادہ ہیں۔ نیوزی لینڈ والے جو جس چیز پر فخر کرتے ہیں کہ وہ دنیا میں پہلا ملک تھا جس نے کم سے کم اجرت کا قانون بنایا، اور اس وقت بھی دنیا کی ٹاپ 10 ممالک میں شامل ہے جو کہ اجرت دیتے ہیں۔ اس میں وہ عمر کے لحاظ سے مختلف حصوں میں جاتے ہیں، لیکن جو اگر آپ کی عمر 18 سال یا اس سے زیادہ ہے تو آپ کو کم سے کم 16.50 نیوزی لینڈ ڈالر فی گھنٹہ تنخواہ دی جاتی ہے۔ 6 نمبر پر اگر کوئی ملک ہے تو وہ یورپ کا ایک سب سے چھوٹے ملکوں میں شمار ہونے والا ملک نیدرلینڈ، جس کو ہم ہالینڈ بھی کہتے ہیں۔ ہالینڈ شمالی سمندر کے کنارے پر ہے۔ کس زمانے میں یہ اسپین کی ایک کالونی تھی۔ 15ویں صدی میں یہ ملک آزاد ہوا تھا، اس کے بعد اس کا نام ہالینڈ کے نام سے پہچانا جانے لگا، یا اس کا نام ہالینڈ کے طور پر شفٹ، نیدرلینڈ اور ہالینڈ دونوں ناموں سے یہ ملک پہچانا جاتا ہے۔ نیدرلینڈ یا ہالینڈ ان ممالک میں شامل ہے جنہوں نے یورپی یونین کی بنیاد رکھی۔ اس سے پہلے سن 48 میں نیدرلینڈ، لگزمبرگ اور بیلجیم نے آپس میں مل کر ایک مشترکہ فوج بنائی ہوئی تھی۔ نیدرلینڈ کے اندر جو سسٹم ہے وہ یہ کرتے ہیں کہ وہ آپ کے ویکلی آورز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ ویک میں کتنے آورز کام کریں گے، اس حساب سے وہ آپ کی تنخواہ رکھیں گے۔ پھر اس کے بعد وہ عمر کا بھی انہوں نے حساب رکھا ہوا ہے، تو کم تنخواہ جو اگر آپ ایوریج دیکھیں تو €9.11 پر آور تنخواہ ہے نیدرلینڈ میں۔ اتنی لمبی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا کہ ویڈیو کا پھر ٹائم بہت زیادہ لمبا ہو جاتا ہے، اس لیے 9.11 نیدرلینڈ جو ایوریج تنخواہ ہے کم سے کم وہ دی جاتی ہے۔ دنیا میں جو 5ویں نمبر پر ملک ہے وہ فرانس ہے۔ فرانس دنیا کے بہترین تعمیری، اچھے صنعتی اور اجرت دینے والے ممالک میں شامل ہے۔ فرانس میں کم سے کم جو تنخواہ پر آور کسی مزدور کو یا کسی شخص کو دی جاتی ہے وہ €9.88 فی گھنٹہ، تقریباً €10 فی گھنٹہ بن جاتا ہے۔ چوتھے نمبر پر جو ملک ہے، اگر آپ سوچیں گے تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ یہ آئرلینڈ ہے۔ کبھی ہم آئرلینڈ کو غریب سمجھتے تھے، لیکن آئرلینڈ تنخواہ دینے کے لحاظ سے دنیا میں چوتھے نمبر پر ہے۔ 1 جنوری سن 18 سے آئرلینڈ کم سے کم €9.55 فی گھنٹہ تنخواہ دیتا ہے۔ اس میں 18 سال سے کم عمر کے ملازمین کے لیے مختلف شرحیں ہیں، 18 سال سے زیادہ عمر کے لیے مختلف شرح، جو کم سے کم ہے وہ €9.55 فی گھنٹہ ہے۔ جو تیسرے نمبر پر ملک ہے وہ بھی یورپ کا ایک ملک ہے، چھوٹا سا ملک ہے بیلجیم۔ دنیا میں تیسرا نمبر اس کا تنخواہ دینے میں۔ 1 اپریل سن 13 سے بیلجیم کا ہر ملازم جس کی عمر 21 سال یا اس سے زیادہ ہے کم سے کم €10.16 فی گھنٹہ وصول کرتا ہے۔ €10.16 فی گھنٹہ، اگر آپ کی تنخواہ نارمل ہو تو آپ تقریباً
€1700 پر منتھ آپ کما سکتے ہیں بیلجیم میں کام کر کے۔ اگر آپ زیادہ عرصہ کام کیے ہوئے تو ظاہری بات ہے آپ کی تنخواہ تھوڑی سی زیادہ ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو دوسرے نمبر پر ملک ہے وہ یورپ کا سب سے ٹاپ پہ ملک ہے، وہ لگزمبرگ ہے، بالکل چھوٹا سا ایک شہر جتنا ملک ہے۔ اس کی جو فی کس آمدنی ہے، لگزمبرگ پوری دنیا میں اور یورپ میں امیر ترین ممالک میں سے ایک ہے۔ اس میں سیاسی استحکام بہت زیادہ ہے، اقتصادی ترقی بے مثال ہے اس کی، اور لگزمبرگ دنیا میں دوسرے نمبر پر تنخواہ دینے میں مشہور ہے۔ جو دنیا میں سب سے پہلا ملک ہے جس کی تنخواہ سب سے زیادہ ہے وہ آسٹریلیا ہے۔ آسٹریلیا جو کم سے کم اجرت کا قانون جو انہوں نے بنایا تھا اس کے مطابق کم سے کم اجرت انہوں نے 18.29 آسٹریلین ڈالر مقرر کی ہے۔ اگر 21 سال سے کم عمر کے جو ملازمین ہیں، آسٹریلین ملازم، کم از کم اجرت ملک کی عام اجرت سے کم ہے، جو 21 سال سے کم ہے ان کی تنخواہیں اس لیول سے تھوڑی سی کم ہے۔ جن کی عمریں 21 سال سے زیادہ ہیں وہ اس کیٹیگری میں آتے ہیں کہ ان کو تنخواہ زیادہ دی جائے۔ جو 16 سال سے کم عمر کے آسٹریلین ملازمین ہیں ان کی تنخواہ $6.73 فی گھنٹہ مقرر کی گئی ہے۔ یہ تھوڑی سی آج کی ڈیٹیل تھی ان ممالک کی جو دنیا کے ٹاپ 10 ممالک میں شامل ہے۔ اس میں امریکہ شامل نہیں ہے، اس میں اور دنیا کے اچھے اچھے ملک جس کا ہم نام لے سکتے ہیں وہ بھی، جاپان شامل نہیں ہے، اس میں کوریا شامل نہیں ہے۔ یہ جو ممالک اس میں سے 7 یورپ کے اندر ہے، اور وہ لوگ جو یورپ کے اندر رہتے ہیں اور وہ موو ہونا چاہتے ہیں، دوسرے ملک میں جانا چاہتے ہیں، یہ ویڈیو ان کے لیے ایک بہتر رہنمائی کا کام کرے گی تاکہ ان کو پتہ چل سکے کہ وہ کس ملک میں جا کر سیٹل ہو سکتے ہیں۔ میرے لیے دعا کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔